Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। Assalamualaikum, Tech TV के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान और चीन के सदर शी जिनपिंग के दरमियान मुलाकात। इजाजत के बगैर कोई धरना नहीं दे सकता, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। जिंदगी में कभी हीरोइन नहीं देखी, शहरयार आफरीदी, कौम से मुआफी मांगे राना सनाउल्लाह। नैब का वजीर आला सिंध के मुशीर जेल खाना जात एजाज जाखरानी के घर पर छापा। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वोट फॉर पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा, ब्रिंग प्रॉस्पेरिटी एंड फ्रीडम। वी बिलीव इन यूनिटी इन डाइवर्सिटी। Take ownership of Canada for shared values and dreams. We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada. I am Tahir Gora, honored to represent Mississauga Malton riding for October 21st federal elections. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On election day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca. बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान और चीन के सदर शी जिनपिंग के दरमियान मुलाकात हुई है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने पाकिस्तान के वफ्द का खैर मकदम किया है। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान और चीन के सदर शी जिनपिंग के दरमियान मुलाकात हुई है। चीनी सदर शी जिनपिंग ने पाकिस्तान के वफ्द का खैर मकदम किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान और चीन के सदर शी जिनपिंग के दरमियान ये मुलाकात बीजिंग के स्टेट गेस्ट हाउस में हुई है। वफूद की सतह पर होने वाली मुलाकात में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल, इलाकाई सिक्योरिटी, दो तरफा ताल्लुकात और खत्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर रेलवे शेख रशीद, वफाकी वज़ीर खुसरो बख्तियार, मुशीर तिजारत रजाक दाऊद भी मौजूद थे। वाज़ेह है कि वजीर आजम इमरान खान चीन के सरकारी दौरे पर गुज़िश्ता रोज से बीजिंग में हैं, जहां एयरपोर्ट पर चीनी वजीर सकाफत लोशो गिंग ने उनका इस्तकबाल किया। बाद अज़ा ग्रेट हॉल बीजिंग में वजीर आजम इमरान खान के एजाज में इस्तकबालिया दिया गया, जहाँ चीनी वजीर आजम ली की चांग ने वजीर आजम इमरान खान का इस्तकबाल किया। इस मौके पर पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा भी वजीर आजम के हमरा मौजूद थे। वजीर आजम इमरान खान को चीनी फौजी दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया, जिसका वजीर आजम ने मुआयना किया। तकरीब में दोनों मुल्कों के कौमी तराने भी बजाए गए। कुछ बात करेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए हैं कि इजाजत के बगैर कोई धरना नहीं दे सकता। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
نے ریمارکس دیے ہیں کہ اجازت کے بغیر کوئی دھرنا نہیں دے سکتا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ادھر مین اللہ نے مولانا فضل الرحمان کے حکومت مخالف لانگ مارچ اور دھرنے کے خلاف دائر درخواست کی سماعت کی۔ ہائی کورٹ نے پوچھا کیا دھرنے والوں نے اسلام آباد انتظامیہ سے دھرنے کی اجازت لی ہے۔ درخواست گزار حافظ احتشام نے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان نے 27 اکتوبر کو لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے جس کی اجازت نہیں لی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈیموکریسی پارک کو دھرنوں کے لیے مختص کیا تھا اور سپریم کورٹ نے بھی فیض آباد دھرنا کیس میں واضح ہدایات جاری کی ہیں۔ چیف جسٹس اظہر مین اللہ نے کہا کہ پی ٹی آئی مارچ کے وقت بھی ڈیپٹی کمشنر کو اس وقت بھی ہم نے پابند کیا تھا کہ دھرنے والے اجازت لیں ورنہ نہیں کر سکتے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کا کام ہے کہ وہ دھرنے کو ریگولیٹ کرے۔ آپ کی درخواست قبل اس وقت ہے کیونکہ انہوں نے ابھی اجازت ہی نہیں مانگی۔ نا خلاف ورزی کی قانون پر عمل درآمد کرانا اسلام آباد انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ ابھی کچھ بھی نہیں ہوا اور اجازت کے بغیر کوئی دھرنا نہیں دے سکتا۔ احتجاج بنیادی حق ہے لیکن اس سے شہریوں کو پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ عدالت نے درخواست گزار کو وکیل کرنے کے لیے ایک ہفتے کا وقت دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ منشیات برآمدگی کیس میں سابق صوبائی وزیر رانا ثناء اللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 18 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی۔ عدالتی حکم پر گرفتاری کے وقت کی سیف سٹی کی فوٹیج عدالت میں پیش کر دی گئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ منشیات برآمدگی کیس میں سابق صوبائی وزیر رانا ثناء اللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 18 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی۔ عدالتی حکم پر گرفتاری کے وقت کی سیف سٹی کی فوٹیج عدالت میں پیش کر دی۔ تفصیلات کے مطابق لاہور کے انسداد منشیات عدالت میں سابق صوبائی وزیر اور مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کے خلاف منشیات برآمدگی کیس کی سماعت ہوئی۔ اسپیشل جج سینٹرل خالد بشیر نے کیس کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران سیف سٹی اتھارٹی کی جانب سے گاڑیوں کی فوٹیج اور رپورٹ عدالت میں جمع کروا دی گئی۔ رانا ثناء اللہ کے وکیل نے کہا کہ مقدمے کا مدعی اور تفتیشی اے این ایف سے ہیں، قانون کے مطابق تفتیش آزادانہ ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ فوٹیج محفوظ ہے، ضائع ہونے کا اب خدشہ نہیں۔ رانا ثناء اللہ کا موقف سی سی ٹی وی فوٹیجز کے بعد سچ ثابت ہوا۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ تھانے میں جا کر ساری کاروائی فرضی کی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ سیف سٹی کے ریکارڈ نے میرے موقف کو درست ثابت کیا ہے کہ ٹول پلازا پر کوئی کاروائی نہیں ہوئی، میں نے کبھی زندگی میں ہیروئن نہیں دیکھی۔ شہریار آفریدی کو قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ یہ لوگ بتائیں کہ موقع پر کہاں برآمدگی ہوئی، ساری کاروائی تھانے جا کر فرضی کی گئی۔ اب یہ بتائیں کہ موقع کے اوپر کہاں برآمدگی ہوئی، کہاں کاروائی ہوئی، کہاں فردیں جو ہے وہ مرتب ہوئی۔ وہ ساری کاروائی جو ہے انہوں نے تھانے جا کے جعلی طور پہ اور فرضی طور پہ کی۔ اب یہ بات جو ہے یہ سیف سٹی کے کیمروں نے ریکارڈ نے ثابت کر دیا ہے، اور اب اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ شہر یار افریدی جو ہے اسے قوم سے معافی مانگنا چاہیے، ورنہ جو ہے اس دنیا میں بھی اس کے اوپر لعنت آئے گی اور انشاءاللہ اسے مرتے دم جو ہے وہ کلمہ نصیب نہیں ہوگا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ میں نے کبھی زندگی میں ہیروئن نہیں دیکھی، نہ کبھی سگریٹ پی۔ خود یہ لوگ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر نشے کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اگر کسی ادارے کے آفیشلز کسی سازش کا حصہ بنے ہیں تو یہ بدقسمتی ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ کس قدر گھٹیا ترین انتقام ہے کہ ایک آدمی جس نے کبھی جو ہے وہ زندگی میں میں نے کبھی ہیروئن کو نہ دیکھا نہ کبھی میرے سامنے کسی نے پیا، اور میں سگریٹ نہیں پیتا، خود یہ لوگ جو ہیں وہ وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے نشے کرتے ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں نون لیگی رہنما رانا ثناء اللہ نے بتایا کہ اطلاع ملی ہے پارٹی مولانا فضل الرحمان کے آزادی مارچ میں شرکت کرے گی، کارکن پارٹی کے فیصلے کی روشنی میں آزادی مارچ میں بھرپور شرکت کریں۔ پارٹی نے آزادی مارچ میں شمولیت کا فیصلہ کیا ہے، اگر پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے تو پنجاب سے ہر کارکن ہر عہدیدار جو ہے وہ آج سے تیاری کرے اور اس مارچ میں جو ہے وہ پارٹی کے حکم کے مطابق پارٹی کے لائحہ عمل کے مطابق جو ہے وہ شرکت کرے۔ سابق رکن اسمبلی اور پیپلز پارٹی کے رہنما اعجاز جاکرانی کے گھر نیب نے چھاپہ مارا۔ نیب کی 5 رکنی ٹیم نے گھر کی تلاشی کے دوران مختلف فائلیں قبضے میں لے لیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیب نے وزیر اعلی
سندھ کے مشیر جیل خانہ جات اعجاز جاکھرانی کے گھر پر چھاپا مار کر اہم دستاویزات قبضے میں لے لی۔ سابق رکن اسمبلی اور پیپلز پارٹی کے رہنما اعجاز جاکھرانی کے گھر نیب نے چھاپا مارا۔ نیب کی پانچ رکنی ٹیم نے گھر کی تلاشی کے دوران مختلف فائلیں قبضے میں لے لی۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ اعجاز جاکھرانی کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کی تحقیقات کی جا رہی ہے، جبکہ نیب تحقیقات کی وجہ سے اعجاز جاکھرانی نے گزشتہ روز سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت قبل از گرفتاری حاصل کر لی تھی۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اعجاز جاکھرانی کی غیر موجودگی میں نیب نے ان کے گھر پر چھاپا مارا، اور جس کیس میں چھاپا مارا گیا اعجاز جاکھرانی نے اس میں عدالت سے ضمانت لے رکھی ہے۔ اعجاز جاکھرانی کے خلاف نیب بغیر ثبوتوں کے کارروائی کر رہا ہے۔ اعجاز جاکھرانی کے گھر پر چھاپا قانون اور آئین کی خلاف ورزی ہے۔ سعید غنی کا کہنا تھا کہ احتساب کے نام پر ملک میں تماشا ہو رہا ہے، سیاسی مخالفین کو احتساب کے نام پر انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے نام ریفرنسز میں ہیں لیکن انہیں گرفتار نہیں کیا جاتا۔ خیبر پختونخوا کے کئی وزراء پر کیسز ہیں لیکن ان کے خلاف آج تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ زیادتیاں ہو رہی ہیں، بیوروکریسی کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں جو اس ملک میں کام نہیں کرنا چاہتی، بزنس کمیونٹی کے ساتھ بھی ہو رہی ہیں جو اس ملک میں اپنا کاروبار نہیں کر پا رہے ہیں، لیکن اس کے لیے قانون میں تبدیلی ہونا ضروری ہے۔ صرف وزیر اعظم کے اعلان پر، وزیر اعظم کی خواہش پر، وزیر اعظم کی ہدایت پر اگر نیب یہ کر رہی ہے تو میرا یہ موقف، میرے اور ساتھیوں کا یہ موقف درست ثابت ہو رہا ہے کہ نیب ایک اعلی کار ہے، نیب ایک ہتھیار ہے، نیب ایک ڈرامہ ہے جس کو حکومت اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف استعمال کر رہی ہے۔ خورشید شاہ کے خلاف الزام لگاتے ہیں، پورے خاندان کا نام، بیویوں کا نام، بیٹیوں کا نام، ابھی ہمارے کچھ اور لیڈرز کے خلاف وہ چیز شروع کرتے ہیں، پورے خاندان کا نام ڈال دیتے ہیں۔ ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ بھائی جو الزام خورشید شاہ پر ہے اسی طرح کے الزامات اگر پی ٹی آئی کے وزراء پر ہیں اور اگر تحقیقات ان کے خلاف ہو رہی ہے تو ان کو بھی خورشید شاہ کی طرح گرفتار کرو۔ اگر حسنین مرزا کو ریفرنس فائل ہونے کے بعد بھی گرفتار نہیں کیا جاتا ہے تو پیپلز پارٹی کے کسی آدمی کو بھی گرفتار مت کرو۔ ہم اس ملک میں ایک قانون کا مطالبہ کرتے ہیں، ایک آئین کا مطالبہ کرتے ہیں۔ مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ ٹیگ ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیگ ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اماں کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہیں وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، صوبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔